शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा ही मेहरबान नहायत ही रहम वाला है। अगर दिमाग में गंदे ख़याल आते हैं तो क्या करें? प्यारे अजीज़ दोस्तों, हमारे दिमागों के अंदर गंदे गंदे ख़यालात क्यों आया करते हैं? कभी आपने गौर किया है? कभी आपने ये जानने की कोशिश की है कि हमारे जहन के अंदर जब हम खाली बैठे हुए होते हैं या जब हमारे हाथ में मोबाइल हुआ करता है तो हम गलत तरफ क्यों चले जा करते हैं? कभी ऐसा है कि मोबाइल हाथ में लिया, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर गए, फ़ौरन जाकर रील स्क्रॉल करना शुरू की, तो जहाँ पर गलत रील आती है वहीं पर आदमी जाके रुक जाता है और उस आईडी को देखा करता है और उसकी एक रील उसके सामने आई थी, उसने कई रील देखना उसकी शुरू कर दी। तो आपने कभी गौर की है कि यह हमारे जहन के अंदर गलत ख्याल आते किस वजह से हैं? कोई तो होगा, क्योंकि हमारे परवरदिगार आलम ने हर चीज़ के पीछे कोई ना कोई वजह रखी है। कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो किसी हिकमत से खाली हो। हमारे परवरदिगार आलम ने जितनी भी चीज़ें दुनिया के अंदर बनाई हैं, हर चीज़ की कोई ना कोई वजह है। तो किताबों में लिखा हुआ है कि एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि हर इंसान के दिल के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने एक फ़रिश्ता बिठा रखा है, जो फ़रिश्ता उसको नेकी की दावत देता है और नेक काम करने की उसके दिल के अंदर हसरत पैदा करता है कि भाई चलो नमाज़ पढ़ने चलना है, अच्छा काम करने चलना है, किसी को नेकी की दावत देने के लिए चल रहे हैं, या फिर चलो आज नफली रोज़ा रखते हैं, या ग़ुलाम बुज़ुर्ग की खिदमत में हाजिर होते हैं, या किसी की तीमारदारी के लिए चलते हैं। ये सारे काम हमारे दिल के पास बैठा हुआ एक फ़रिश्ता प्यारे दोस्तों किया करता है। उसी के साथ साथ बिल्कुल उस फ़रिश्ते के ही साथ साथ एक शैतान भी हमारे दिल के पास बैठा हुआ है। वो क्या करता है, जैसे इस फ़रिश्ते ने नेक काम करने का हमारे दिल के अंदर ख्याल पैदा किया, वो दूसरा वाला जो शैतान है जिसको वसवसा कहा जाता है, वो शैतान क्या करता है कि हमारे दिल के अंदर ख़राब वसवसे डालना शुरू कर दिया करता है। उसके वसवसे क्या हुआ करते हैं कि चलो इधर उधर, हमारे जहन के अंदर ख्याल आया कि भाई चलो नमाज़ पढ़ने चलो, उधर ख्याल आया कि भाई अभी थोड़ी देर रुक जाओ, ज़रा थोड़ा सारा मोबाइल थोड़ा चला लें, ज़रा थोड़ा और जो वह गेम खेल रहे हैं वो खेल लें। तो ये हमारे जहन के अंदर ख्याल डालता है, वह वसवसा है। जैसे कोई आपके सामने गलत रील आती है तो आप गौर कर सकते हैं, इसके बाद जैसे ही आपके सामने कोई रील आती है तो आपका जहन यह चाहता है कि जल्दी से इसको हटा दूं, लेकिन अंदर से एक और आवाज़ आती है, अरे रुक जा, ज़रा देखते हैं इसको उसकी आईडी से। फिर आप लॉगिन कर लेते हैं। तो यह सारे शैतान के काम हुआ करते हैं, और शैतान के काम भी तभी हुआ करते हैं जब आपके दिल के अंदर खुदा का खौफ मौजूद है, क्योंकि शैतान किसी बहके हुए आदमी को बहकाने नहीं जाया करता। कोई आदमी शराब के अड्डे पर पड़ा हुआ है, कोई आदमी सड़क के किनारे पर नशा करके खड़ा हुआ है, कोई भंग पी रहा है, तो कोई कुछ गलत काम कर रहा है, तो उसको बहकाने के लिए शैतान नहीं जाता, क्योंकि वह तो पहले बहका हुआ है, उसको तो उसने बहका कर उसका काम ख़राब कर दिया, उसकी दुनिया व आखिरत दोनों वह बर्बाद कर चुका है। अब उसका अगला शिकार आप हैं, इसलिए वह आपके दिल के ऊपर हमले करता है और आपके जहन के अंदर गंदे गंदे ख़यालों को डालता है। यह गंदे ख़याल आपके जहन के अंदर और उसके बाद में आपके दिल के अंदर यह हसरत पैदा होना कि यार यह गलत ख्याल है, से रुकना चाहिए, यार यह दिल हमारा गलत कह रहा है कि हम ज़िनाकारी की तरफ हो जाएं या बदकारी की तरफ हो जाएं, हमारे अंदर के गलत ख्याल हैं, हमें इनसे बचना चाहिए। प्यारे दोस्तों, एक तरफ इन गलत ख्यालों का आना, दूसरी तरफ आपके दिल के अंदर से यह आवाज़ आना कि तमाम काम गलत हैं, यह आपके दिल में ईमान होने की अलामत है। इसकी मिसाल आप यूँ समझ सकते हैं कि दो बराबर बराबर घर हों, एक किसी गरीब का हो, एक किसी मालदार का घर हो, तो रात को अगर चोर चोरी करने के लिए आएगा तो किसी गरीब के झोपड़ी में तो नहीं जाएगा। गरीब के झोपड़े में चोर जाकर क्या कर लेगा? उसके घर के सामान के अंदर क्या रखा हुआ मिल जाएगा? उसको मिट्टी के बर्तन, या बहुत हुआ तो आज के दौर के अंदर उसके खाने पकाने के बर्तन होंगे, या चंद 1-2 हज़ार 3 हज़ार उधर इधर वो रखे होगा। इसके अलावा उसको क्या मिलेगा?
لیکن اگر کسی مالدار کے گھر میں جب چور داخل ہوگا تو وہاں سے اس کو سونا چاندی بھی ملے گا، وہاں سے اس کو رقم بھی ملے گی۔ اور آج کے دور میں ہر کسی کے گھر میں 20-30 ہزار 25 ہزار کے موبائل، یہاں تک کہ 1-1 لاکھ کے موبائل ہوتے ہیں، اور وہ 3-4 موبائل اکٹھا کرے گا چور اور اٹھا لے جائے گا، اس کا کام چل جائے گا۔ اسی سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ شیطان بھی وہیں داخل ہوتا ہے جہاں پر ایمان دکھتا ہے۔ جو ایمان سے خالی ہے وہ انسان جس کے دل میں ایمان نہیں، اس کے دل پر اب شیطان حملہ نہیں کرے گا۔ شیطان حملہ کہاں کرے گا؟ جہاں پر اس کو ایمان دکھ رہا ہے۔ اگر آپ کے ذہن کے اندر بھی غلط خیالات آتے ہیں اور آپ کے دل کے اندر سے ایک اور آواز اس کے ساتھ آتی ہے کہ نہیں یہ کام غلط ہے، نہیں ہمیں ان کاموں سے بچنا چاہیے، یاد رکھیں دوستوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بہت جلد بہت بڑے انعامات سے نوازنے والا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے دل میں جو خیال آتے ہیں آپ ان سے بچ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نیک راہوں پر لگ جائیں۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والے ٹائم میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایسے ہی ایک بزرگ کا واقعہ ہے کہ ایک پیر صاحب نے اپنے تمام مریدوں کو نماز پڑھنے کی ہدایت دی، ہدایت فرمائی کہ انہوں نے کہ آپ تمام لوگ 5 وقت کی نماز ادا کیا کریں۔ مرید ہونے سے پہلے ان کا حساب یہ ہوا کرتا تھا کہ انہوں نے جمعے میں نماز پڑھ لی یا دن میں 1-2 ٹائم نماز پڑھ لی، لیکن پیر صاحب کی بات ماننے کی وجہ سے یعنی کہ مرید ہو گئے ہیں تو پیر صاحب کی بات ماننی پڑے گی، اور ماننے کی وجہ سے انہوں نے 5 وقت نماز ادا کرنا شروع کر دی۔ تو ہوا کیا، کچھ ٹائم انہوں نے جب نماز ادا کی تو نماز کی حالت میں وہ کھڑے ہوا کرتے تھے، انہوں نے نیت باندھی، اللہ اکبر کہنے کے بعد ادھر ان کے ذہن میں گندے گندے خیالات آنا شروع ہو گئے۔ گندے گندے خیالات کسی بھی طرح کے ہو سکتے ہیں، آپ سمجھ ہی سکتے ہیں کہ ان کے ذہن کے اندر اپنے گھر کو لے کر کے کچھ غلط خیالات آنا شروع ہو گئے، اپنی بیوی کو لے کر کے یا کسی کے بارے میں ان کے ذہن کے اندر ہی زیادہ گندے گندے خیالات آنا شروع ہو گئے۔ تو مریدوں نے کیا کیا کہ مسجد میں جانے سے بچنے لگے، مسجد سے پرہیز کرنے لگے۔ پیر صاحب نے ان سے پوچھا کہ بھائی کیا ہوا، آپ لوگوں نے مسجد کے اندر آنا کیوں چھوڑ دیا؟ تو مریدوں نے عرض کی کہ پیر صاحب کیا بتائیں، مسجد میں جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو ایسے ایسے گندے خیال ہمارے ذہن میں اندر آتے ہیں جو ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں، یعنی ہمارا کبھی اس طرف کو ذہن بھی نہیں جاتا تھا، جہاں کے خیالات ہمیں مسجد کے اندر جا کر آنے لگتے ہیں، نماز کی حالت میں آتے ہیں۔ تو پیر صاحب نے ان سے فرمایا کہ بھائی آپ یہ بتائیں، جب آپ کھانا کھانے کے لیے بیٹھتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ کھانے کے اوپر آ کر اکثر مکھیاں بھی بیٹھ جایا کرتی ہیں۔ تو مریدوں نے کہا جی حضور، مکھیاں آ کر بیٹھ جایا کرتی ہیں۔ تو فرمایا اگر وہ مکھیاں آ کر تمہارے کھانے میں بیٹھ جاتی ہیں تو تم کیا کرتے ہو، کھانا بند کر دیتے ہو؟ تو مریدوں نے کہا نہیں حضور، ہم کھانا بند نہیں کرتے بلکہ مکھیوں کو اڑا دیا کرتے ہیں اور پھر ہم کھانا صروع کرتے ہیں، اسی کھانے کو ہم کھا لیتے ہیں۔ تو پیر صاحب نے فرمایا کہ اگر تم مکھیوں کی گندگی کی وجہ سے کھانا نہیں چھوڑتے تو گندے خیالات آنے کی وجہ سے تم نے نماز پڑھنا کیوں چھوڑ دی؟ یا گندے خیال آنا مسجد کے اندر یعنی نماز کی حالت میں تمہارے ذہن کے اندر گندے خیالات کا آنا اور تمہارا یہ جاننا کہ یہ غلط خیال ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، یہ تمہارے ایمان کے ہونے کی علامت ہے، تم نے نمازوں کو کیوں چھوڑ دیا؟ تو مریدوں نے کہا کہ پیر صاحب ہمیں معاف کر دیجئے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہم آئندہ نماز نہیں چھوڑیں گے۔ تو آپ اس سے بھی اندازہ کر سکتے ہیں دوستوں کہ برے خیال وہی آتے ہیں جہاں پر ایمان ہوتا ہے۔ تو دوستوں خالی لوگوں کے پاس میں کوئی گندے خیال نہیں آتے ہیں، جو ایمان سے خالی لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس اگر گندے خیال آتے بھی ہیں نا تو انہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ گندے خیال ہیں، کہ وہ اتنے زیادہ گندے ہو چکے ہوتے ہیں کہ ان کو اچھے اور برے کا فرق بھی ختم ہو جایا کرتا ہے۔ جو لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں انہوں نے دیکھنا ہی اس لیے اسٹارٹ کی تھی کہ ان کے دل کے اندر یہ خیال تھا یار یہ گندا خیال آتا ہے ہمارے ذہن میں، انہیں معلوم ہے کہ یہ غلط بات ہے، تبھی اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے آئے تھے۔ پیارے عزیز دوستوں، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کو شیئر کریں، چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو ضرور دبا لیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔